नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट मोहम्मद आकिल जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। प्रोफेसर सुहेल साहिबा हैं दिल्ली से। उन्होंने एक वीडियो शेयर की है और जिसमें उन्होंने कहा है 117 हिजरी को बहरीन के हाकिम अबू ताहिर सुलेमानी ने मक्का मुकर्रम यहाँ एक ये वीडियो भेजी है डॉक्टर साहिबा ने और कहा कि इस पर आप तबसरा कीजिए। ये जो वीडियो है ख़ासी 3-4 मिनट पर मुश्तमिल है, जिसमें इख्तिसार से अगर बात की जाए तो इसका टाइटल है कि हजर अस्वद की चोरी और वापसी का तारीख़ी वाक़या। हजर अस्वद को चोरी किया गया, बहरीन ले जाया गया और फिर उसका जो क़िस्सा बयान किया गया है वो ड्रामेटाइक ख़ासा उसको ड्रामेटाइज़ कर दिया है और दिलचस्पी उसमें इसलिए भी और बढ़ा दी गई है क्योंकि कुछ झूठी बातें डाल दी गई हैं उसमें और कुछ हकीकत पर मबनी बातें हैं। इस सिलसिले में डॉक्टर साहिबा ये जानना चाह रही हैं प्रोफेसर सुहेल साहिबा के इस पर आप कमेंट करें। देखिए, पहले तो मैं आपको ये सुनवाना चाहता हूँ। तो ये कि हजर अस्वद डूबता नहीं है, दूसरा ये कि आग से भी गर्म। एक तो ये कि हजर अस्वद डूबता नहीं है और दूसरा ये कि इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये आग में अगर तपा दिया जाए या रखा जाए तो गर्म नहीं होता। उस पत्थर को जब पानी में डाला गया तो डूब तो गया। जो पत्थर वापस किया गया था, ये क्या किस्सा है, मैं आपको इस किस्से की हकीकत बयान करना चाहता हूँ। दरअसल इसमें ये कहा गया है कि जब अलमुतीउल्लाह ने अबू ताहिर करमती से हजर अस्वद ख़रीदा तो अब्दुल्ला इब्न अल हकीम अल मुहद्दिस आए और कहने लगे कि ये जो वो है ना खाने काबा का हजर अस्वद, ये रुए ज़मीन पर एक ऐसा पत्थर है जो पानी के ऊपर आ जाता है और नीचे तय में नहीं रहता, और वो पत्थर हजर अस्वद है जो मक्का मुकर्रमा में काबा शरीफ के किनारे में मौजूद है। और ये कहा जाता है कि जब इस पत्थर को लेकर बहरीन पहुंचाया गया और वहां जाकर एक मुहद्दिस इसको लेने के लिए जब पहुंचे तो उसके बारे में ये था कि ये उन्होंने बहरीन वालों ने पत्थर जो दिया वो नकली दे दिया। 2 मरतबा ऐसा किया उन्होंने, और मुहद्दिस जो थे उन्होंने जब इस वाक़े को देखा तो पत्थर को पानी में डाला या आग में रखा तो वो पानी में डूब भी गया और आग में गर्म भी हो गया। मुहद्दिस अब्दुल्ला गालिबन उनका नाम है, उन्होंने कहा कि ये फिर हजर अस्वद नहीं है क्योंकि ये हजर अस्वद की खासियत नहीं है। इस सिलसिले में हजर अस्वद दरअसल वो काबा के जुनूब मशरक़ी किनारे में बाहर की जानिब मंसूब उस पत्थर को का नाम है हजर अस्वद, जिससे हम और आप तवाफ़ का या उम्रे के तवाफ़ का आगाज़ करते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पत्थर की अज़मत और शान ये बयान की है कि ये जन्नत से लाया गया पत्थर है, और जो मकाले में ज़िक्र किया गया है उसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि असल रिवायात या ऑथेंटिक रिवायात नहीं हैं। मैं चंद चीज़ें आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अल्लाह ताला ने हजर अस्वद जन्नत से उतारा तो ये तो बात सही है, और ये भी उसमें बताया गया है इस क़िस्से में कि ये दूध से ज़्यादा सफ़ेद था और औलाद आदम की ख़ताओं और गुनाहों ने उसे स्याह कर दिया, और रोज़ क़यामत हजर अस्वद आएगा तो उसकी 2 आँखें होंगी, उनसे उनको देखेगा, और ज़ुबान होगी जिससे बोलेगा, और जिसने भी इसे हक़ के साथ इस्तेलाम किया उसकी गवाही देगा, और उसे छूना या उसका बोसा लेना, इसकी तरफ इशारा करने से तवाफ़ की इब्तिदा होती है, चाहे वह तवाफ़ उम्रे का हो, हज का हो या तवाफ़ नफली हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हजर अस्वद का बोसा लिया और उसकी इत्तिबा में उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज का बोसा लेती है। अगर बोसा ना लिया जा सके तो उसकी तरफ हाथ इशारा कर दिया जाता है, और अगर उससे भी आजिज़ हो तो अपने हाथ से इशारा करे और अल्लाहु अकबर कहे। और हजर अस्वद को छूने से गलतियाँ
یا کوتاہیاں یا گناہ ختم ہوتے ہیں۔ نمبر 2، کرامتیوں کا حجر اسود چوری کرنا اور اسے ایک لمبی مدت تک اپنے پاس رکھنا صحیح ہے، اور تاریخی طور پر اس کا تو ثبوت ملتا ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے سن 278 ہجری کے واقعات میں لکھا ہے، اور اس میں کرامتی حرکت میں آئے اور یہ فرقہ ملاحدہ اور زندیقوں میں سے تھا، اور فرس میں سے فلسطینیوں کا پیروکار ہے جو یہ عقیدہ اور باطل عقائد رکھتا ہے، اور یہ دونوں حرام اشیاء کو مباح قرار دیتے ہیں، پھر وہ ہر باطل کی طرف بلانے والے کے پیروکار ہو جاتے ہیں۔ یہ فریق، یہ جو جس کے بارے میں بتایا کیا جائے، اور ان میں اکثر رافضیوں کی شیعہ رافضیوں کی طرف یہ مائل ہوتے ہیں، کیونکہ لوگوں میں یہی لوگ سب سے کم عقل، اور انہیں اسماعیلی بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اسماعیلی الاعرج ابن جعفر کی طرف، جعفر صادق کی طرف منسوب کیا کرتے ہیں، اور انہیں قرامتہ کہا جاتا ہے کہ قرمت ابن اشعث البقار کی طرف منسوب ہونے کی وجہ سے قرامتہ کہا جاتا ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا قائد اپنے پیروکاروں کو سب سے پہلے جس چیز کا حکم دیتا تھا وہ یہ تھا کہ وہ ایک دن اور رات میں 50 نمازیں ادا کریں، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ انہیں مشغول رکھیں اور خود چالیں چلتا رہے۔ مقصد یہ ہے کہ یہ فرقہ گروہ اس حرکت میں آیا اور پھر ان کا معاملہ بڑھتا گیا۔ بہرحال نمبر 3 جو چیز یہاں پر بیان کی جا رہی ہے وہ یہ، اور جو ذکر کیا گیا ہے کہ حجر اسود آنسو بہانے کی جگہ ہے، اس کے بارے میں حدیث ابن ماجہ میں مروی ہے، لیکن یہ حدیث ضعیف ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کی جانب رخ کیا اور اپنے ہونٹ مبارک حجر اسود پر رکھے اور بہت دیر تک روتے رہے، پھر وہ پیچھے متوجہ ہوئے تو دیکھا کہ عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہاں پر آنسو بہائے جاتے ہیں۔ اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، لیکن یہ روایت علامہ البانی یہ کہتے ہیں کہ یہ ضعیف ہے، حد درجہ ضعیف روایت ہے۔ تو اور دوسری حدیث میں حجر اسود اللہ تعالیٰ کا دایاں ہاتھ ہے، یہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں جو جواب یہ ہے کہ یہ حدیث باطل اور بے بنیاد ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اور ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے باطل قرار دیا ہے۔ یہ حدیث باطل ہے اور اس کی سند میں التفات اس کی طرف توجہ نہیں کرنی چاہیے۔ بہرحال امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی سند کے ساتھ روایت کی گئی ہے جو ثابت ہی نہیں ہوتی، تو اس بنا پر اس کے معنی میں غور و خوض کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ اور آپ نے حجر اسود کے بارے میں جو یہ وصف بیان کیا ہے کہ یہ آنسو بہانے کی جگہ ہے، اس کے بارے میں ابن ماجہ کی وہ روایت بالکل سخت ضعیف ہے، اور مقالے میں یا اس ویڈیو میں جو ذکر کیا گیا ہے کہ حجر اسود پانی پر تیرتا ہے اور آگ سے گرم نہیں ہوتا اور دعا قبول ہوتی ہے، یہ بھی ایسی اشیاء میں شامل ہے جس کا سنت نبویہ میں ثبوت نہیں ملتا اور اس کی کوئی اصل نہیں۔ اور اسی طریقے سے اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جب وہ اونٹنی پر لے جایا جا رہا تھا، خانہ کعبہ سے نکال کر حجر اسود کو لے جایا گیا، تب 40-50 اونٹنیاں مر گئی تھیں، اس کا بوجھ وہ نہیں اٹھا پا رہی تھیں۔ یہ مستند واقعات نہیں ہیں۔ اور پھر اسی طریقے سے جب بحرین سے اس کو لایا گیا تو ایک معمولی سی کمزور اونٹنی بھی اسے اپنے اوپر لاد کر تیزی سے مکہ مکرمہ کی طرف لے آئی تھی۔ تو کچھ باتیں اس ویڈیو میں صحیح ہیں اور کچھ باتیں جھوٹ پر مبنی ہیں، اور ان جھوٹوں میں سے ایک جھوٹ اور 2 جھوٹ یہ بھی ہے کہ ایک تو وہ اونٹنی کا قصہ ہے جو کہ غیر مستند ہے، دوسرے یہ کہ حجر اسود ڈوبتا نہیں ہے، وہ گرم نہیں ہوتا، وغیرہ وغیرہ۔ بہرحال اس طرح کی سوشل میڈیا پہ جو ویڈیوز سرکولیشن میں ہوتی ہیں انہیں دراصل دوسروں کے ساتھ اس وقت تک شیئر نہ کریں، جیسے پروفیسر صاحبہ نے مجھ سے پوچھا ہے، تو اس کی حقیقت پہلے جان لیں اور پھر لوگوں کو بتائیں کہ اس کے اندر جھوٹ اور سچ خلط ملط کر دیا گیا ہے۔ اس لیے یہ نہایت ہی خطرناک بات ہے اس طرح کی ویڈیوز کو شیئر کرنا۔ مجھے امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔